हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना कि अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, यह हदीस कुदसी हुआ करती है। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हदीस कुदसी? आज ये भी समझ लो, आपने कई बार सुना होगा कि फरमान तो नबी पाक का हो, आका फरमाए, मगर आका अल्लाह का फरमान सुनाए कि रब ये फरमाता है। यह हदीस कुदसी है। अल्लाह फरमाता है, ए इब्ने आदम, तू जब भी मुझसे उम्मीद लगाकर दुआ मांगेगा तो मैं तेरे गुनाहों को बख्श दूंगा। ए इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमानों के किनारों तक पहुंच जाएं फिर भी तू मुझसे माफी मांगे तो मैं तुझे बख्श दूंगा। ए इब्ने आदम, अगर तू मेरे पास जमीन पर गुनाह लेकर आए और फिर मुझसे इस हाल में मिले कि मेरे साथ किसी को शरीक ना ठहराए तो मैं जमीन भर मगफिरत लेकर तेरे पास आऊंगा। यानी कैसे ही गुनाह क्यों ना हो, अल्लाह जब रहमत फरमाता है तो वो सब माफ फरमा देता है। तो आज मैंने और आपने अपने रब से मोहब्बत का, ये कहते ना कि ये इजहार करना है। देखें, जिससे मोहब्बत होना उसकी नाराजी वाले काम नहीं किए जाते, महबूब को नाराज नहीं किया जाता जब वो इतना मेहरबान। अकल क्या कहती है? अकल ये कहती है कि अगर अल्लाह ने मुझे आंखें दी हैं तो अगर मेरी आंखें हराम देखती तो मेरी आंखें चली जाती, अगर मेरी आंखें, मेरे कान हराम सुनते तो कान चले जाते, मगर अल्लाह ये कान वापस नहीं ले रहा, ये आंखें वापस नहीं ले रहा, वो हमारी हम पर रहमतें जारी रखे हुए है। तो फिर हमें उसकी भी नाफरमानी नहीं करनी चाहिए। एक कुरान पाक की आयत सुन लीजिए। अब यहां जब अल्लाह की हम रहमत की बात कर रहे हैं ना, तो अब शैतान क्या करता है कि यार फिर तो अल्लाह बड़ा रहीम है, जो करना है करो, अब तो नमाजें नहीं भी पढ़ेंगे, रोजे नहीं भी रखेंगे, हराम खाते रहो, हराम पीते रहो, अल्लाह तो बड़ा करीम है, माफ फरमा देगा। यहां हम मार खा जाते हैं। आज जरा सुनिएगा, एक कुरान की आयत इस बात को क्लियरिफाई कर देगी। अल्लाह फरमाता है, फयगफिरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा। अल्लाह जिसे चाहे बख्शेगा और जिसे चाहे सजा देगा। अल्लाह की मर्जी, वो खालिक है, चाहे तो हमें नुक्ते पर बख्श दे और चाहे तो किसी एक गलती पर पकड़ फरमा ले। ईमान की जरा तारीफ समझ लें। उलमा कहते हैं अल ईमान बैनल खौफी वर रिजा। ईमान खौफ और उम्मीद के दरमियान शय का नाम है। बेखौफ भी नहीं होना है और ना उम्मीद भी नहीं होना है। रहीम को नाराज भी नहीं करना है मगर कहार के गजब को दावत भी नहीं देनी है। इसके दरमियान हमने रहना है तो इंशाअल्लाह बेड़ा पार हो जाएगा। तो आज मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। अब जरा एक बात समझिएगा, अल्लाह करीम ने तीन के अंदर तीन बातें पोशीदा रखी हैं। ये जरा बड़ी कमाल की हदीस है। खलीफा आला हज़रत फकीह आजम अबू यूसुफ मोहम्मद शरीफ मुहद्दिस कोटलवी नकल फरमाते हैं, ये उनका कौल है। अल्लाह पाक ने तीन चीजों को पोशीदा रखा है। अपनी रिजा को अपनी इताअत में, अपनी नाराजी को गुनाहों में और अपने औलिया को अपने बंदों में। इससे क्या सीखने को मिला कि कोई भी छोटी नेकी छोटी समझकर छोड़ ना दें, क्या पता यही मेरी मगफिरत का जरिया बन जाए। हदीसों में यह मजमून मिलता है कि प्यासे कुत्ते को पानी पिलाने वाले की मगफिरत हो गई है। किसी ने दरख्त रास्ते से हटा दिया या कोई चीज हटा दी कि रास्ता खुला हो जाए, अल्लाह ने इसलिए मगफिरत फरमा दी। तो हर नेकी आगे बढ़ के करनी चाहिए। और सेकेंडली, बंदा कहता है ना छोटा ही गुनाह कर लो यार, क्या पता यही गुनाह हमारी पकड़ का सबब बन जाए। ये भी रिवायतों में मजमून मिला कि बंदे ने किसी का तिनका उठा लिया, उसके लिए पकड़ कर दी गई, तो वो नुक्ता नवाज है। और तीसरी बात कि अल्लाह ने अपने औलिया को बंदों में छुपा कर रखा है। इससे समझ यह आता है कि हर बंदे के साथ अदब से पेश आए। हमें नहीं पता कौन अल्लाह की बारगाह में कौन सा मर्तबा रखता है। अहदीस में यह मजमून मिलता है कि कुछ परागंदा बाल वाले ऐसे हैं जिनको कोई अपनी दावत में ना बुलाए, मगर वो अगर अल्लाह की बारगाह में कसम उठा लें, अल्लाह वो कसम पूरी फरमाता है। तो पता चला कि हमें नहीं मालूम कि कौन बंदा अल्लाह की बारगाह में क्या मर्तबा रखता है। तो किसी का दिल ना दुखाएं, किसी को तकलीफ ना पहुंचाएं, सबसे इज्जत से पेश आएं। तो बहरहाल मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज अल्लाह की रहमत की बात हुई है ना, तो ये नियत कर लो कि इंशाअल्लाह अल्लाह के गजब को दावत नहीं देंगे और उसके फर्मा बरदार बंदे रहेंगे। आखिरी बात कर लेता हूं। सोचने का एक तरीका यह है कि यार गुनाह करूंगा तो जहन्नम का अजाब मिलेगा, कब्र में कीड़े पड़ जाएंगे, डर लगता है। एक गुनाह छोड़ना खौफ इलाही की वजह से है, वो भी ठीक है, मगर आला दर्जा पता क्या है? इमाम गजाली लिखते हैं कि बंदा अल्लाह की मोहब्बत की वजह से गुनाह ना करे।
کہ یار محبوب کو برا لگ جائے گا، میرے رب کی ناراضی ہو جائے گی، میں جو کر رہا ہوں یہ رب کی رضا نہیں ہے۔ خوف سے گناہ نہ کرنا اور ہے اور محبت میں گناہ نہ کرنا اور ہے۔ خوف سے نماز پڑھنا اور ہے اور محبت میں نماز پڑھنا اور ہے۔ خوف سے روزہ رکھنا اور ہے کہ یار نہیں رکھوں گا تو جہنم میں ڈال دیا جاؤں گا، اور محبت سے روزہ رکھنا اور ہے کہ میرے اللہ کو پسند ہے، میرے رب کا حکم ہے، میرے خالق کا حکم ہے، اس عبادت کا مزہ ہی اور ہے۔ تو اللہ کی محبت میں عبادت کرنا سیکھ جائیے۔ اور اب ایک بات اور یہ کرنی ہے کہ اب دیکھتے ہی دیکھتے رمضان ہمارے سے اب رخصت ہو رہا ہے، ابھی سے ایک دل میں کسک سی اٹھ رہی ہے کہ جناب مسجد آباد ہیں۔ اب دیکھیں وہ چہرے نظر آ رہے ہیں جو نارملی اس طرح کی محفلوں میں اتنی دیر تک نہیں بیٹھتے۔ کیا ہے یہ؟ اللہ سے محبت ہے نا، قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، تراویاں ہو رہی ہیں، گھر گھر ماشاءاللہ محفلیں سجی ہیں، لیکن کہتے ہیں دل کے ایک چھوٹے سے کونے سے ایک آواز آ رہی ہے کہ یار رمضان جائے گا، اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا اس بار بھی ایسا کریں گے ہم؟ ہوتا کیا ہے اب تک جو ہوتا آیا ہے، انڈیلیبریٹلی ایک میسج دیا جاتا ہے، اور کتنا برا میسج ہے کہ اے شیطان، جب تک تو قید تھا نا اللہ کے بندے تھے، نماز پڑھ رہے تھے، اور جب تو رہا ہوا اب ہم تیری بات مانیں گے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ رحمت اللہ فرمائے اور بات ہم شیطان کی مانیں۔ اور دیکھیں یہ رمضان ایکچولی نیٹ پریکٹس ہے۔ چلو اسپورٹس مین کی زبان میں سمجھا دیتا ہوں کہ پہلے پریکٹس ہوتی ہے اور پھر مقابلہ ہوتا ہے نا۔ یہ پورا مہینہ پریکٹس کروائی گئی ہے شیطان کو بند کر کے کہ عبادت کر لو، گناہ چھوڑ دو، نیک اعمال کرو، تلاوت کرو، اور جیسے ہی مقابلہ شروع ہوا ایسا لگتا ہے پہلی بال پہ آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ چاند رات کو عشاء کی نماز میں لوگ غائب ہو جاتے ہیں، عید کے دن فجر پہ نمازی نہیں ہوتے۔ ارے بھائی پورا مہینہ نماز پڑھی تھی، اب کیا ہو گیا؟ کیا نماز صرف رمضان میں فرض تھی؟ نہیں میرے پیارے اسلام، اس بار پکی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ ہم رحمت والے آقا کے، رحیم مولا کے، رحیم پروردگار کے بندے ہیں۔ ہم انشاءاللہ اب رمضان کے بعد بھی نمازی رہیں گے، ہم رمضان کے بعد بھی اس کے فرما بردار رہیں گے، ہم ماہ رمضان کے بعد بھی اس کی عبادت کریں گے۔ اور ماہ رمضان میں جہاں بہت سارے اچھے کام کرنے والے ہیں، وہاں اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، سخاوت کرنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ تو رمضان میں خوب اللہ کی راہ میں خرچ کریں، اپنی زکوٰۃ پوری ادا کریں۔ یہاں ایک اور بھی جس کو کہے درد سا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے جیسے ماشاءاللہ لوگوں کی ویلتھ بڑھتی جا رہی ہے، یہ اللہ کی مہربانی ہے۔ جب ہزاروں میں زکوٰۃ تھی، لاکھوں میں زکوٰۃ تھی، لوگ مزے سے دے رہے تھے، مگر جب اب کروڑوں میں زکوٰۃ آئی ہے تو اصل امتحان شروع اب ہوا ہے کہ جناب اب تو پراپرٹی کے ریٹ اتنے بڑھ گئے، گولڈ کے ریٹ بڑھ گئے، لوگوں کی جناب ویلتھ بڑھ گئی۔ اب جب کیلکولیٹر چلا رہے ہیں، اوہو 5 کروڑ روپے زکوٰۃ، 10 کروڑ روپے زکوٰۃ، اللہ کے بندے تجھے 10 کروڑ کی زکوٰۃ بری لگ رہی ہے، اللہ نے 4 ارب دیے ہیں تبھی 10 کروڑ زکوٰۃ بنی ہے نا۔ شکر ادا کر اور اپنی پوری زکوٰۃ ادا کرے۔ کبھی بھی ایسے اپنی زکوٰۃ کو بوجھ نہ سمجھیں۔ میں تو بار بار ایک دعا کرتا ہوں، اگر آپ کو اچھی لگتی ہے تو آپ بھی آمین کہہ دو کہ اللہ وہ مال نہ دینا کہ جس کی زکوٰۃ دل پر بھاری لگے، اے اللہ مال وہ دینا کہ خوش دلی کے ساتھ زکوٰۃ ادا کروں۔ اور زکوٰۃ ادا جب بھی کرے نا، چاہے زکوٰۃ ادا کرے چاہے خیرات دیں، سچ بات یہ ہے کہ سجدہ شکر بھی ادا کرے کہ اللہ تیری مہربانی، تو نے دینے والا بنایا، تو نے مانگنے والا نہیں بنایا، میری تو کوئی اوقات نہیں۔ کبھی سوچا آپ نے آپ کے آفس میں، آپ کے گھر پر آپ سے رابطہ کوئی شخص کرتا ہے کہ جناب بچہ بیمار ہے، علاج کے پیسے نہیں، کچھ زکوٰۃ دے دیں، بہن کی شادی ہے، جہیز کے پیسے نہیں، زکوٰۃ دے دیں، عید کے دن آ رہے ہیں، بچوں کے لیے کپڑے نہیں ہیں، زکوٰۃ دے دیں، اور آپ اسے 5 10 ہزار 25 50 ہزار دیتے ہیں۔ کبھی سوچا آپ نے آج اس کا فون آیا ہے، میں بھی تو اس کی جگہ ہو سکتا تھا، میں بھی تو کسی کو کہتا کہ میرے بچے بیمار ہیں، زکوٰۃ چاہیے، میرے بچوں کی شادی کرنی ہے، پیسے نہیں ہیں۔ میں نے کیا ایسی نیکی کی ہے؟ میں نے کون سا اتنا بڑا کمال کر لیا ہے کہ اللہ نے مجھے دینے والا بنایا، اسے مانگنے والا بنایا؟ خدا کی قسم یہ فقط رب کی مہربانی ہے جو اللہ نے مجھ پر اور آپ پر یہ احسان کیا ہے۔ تو آلویز جب بھی کوئی نیکی کریں، چاہے صدقہ کریں، خیرات کریں، چاہے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، یہ نہ سمجھو میں نے کچھ کیا ہے، یہ صرف اللہ کی مہربانی ہے۔ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اللہ کا شکر ادا کر کے یہ کام کیا کرو، اللہ تمہیں اور عطا فرمائے گا۔ اور اپنی زکوٰۃ صدقات سب سے پہلے اپنے غریب رشتہ داروں کو دیں۔ ہاں یہاں ایک غلطی لوگ کر جاتے ہیں، یقیناً صدقہ اور خیرات اپنے غریب رشتہ داروں کو دینے کا زیادہ ثواب ہے، لیکن اس میں ثواب جب ملے گا جب وہ زکوٰۃ کے مستحق بھی ہوں۔ تو زکوٰۃ کے مستحق رشتہ دار ڈھونڈیں، ان کو دیں، آپ کو ثواب زیادہ ملے گا۔ اپنے قریب رفقا، آپ کے جاننے والوں میں اگر کوئی زکوٰۃ کا مستحق ہے، پہلے اس کو دیں۔ اور اس کے بعد میں ایک